السلام عليكم فرنس، یہ دیکھیے مدینہ شریف منظر، ابھی ابھی فجر کی نماز ہوئی ہے ماشاءاللہ، اور ادھر سردی بھی ہے اچھی سی ماشاءاللہ، اتنا سکون ہے ادھر، ہائے ہائے بہت سکون ہے۔ آپ ادھر آئیں گے مدینہ شریف میں ادھر تو آپ کو پھر ریٹرن دینے کا دل ہی نہیں کرے گا، بہت سکون ملتا ہے ادھر۔ یہ دیکھیے گنبد، حضرت گنبد دیکھیے آپ کے سامنے ماشاء اللہ، میری آواز میں اٹھی، تھوڑا سردی ہو گیا ادھر، بہت سردی ہے فجر کے ٹائم پہ۔ یہ دیکھیے ماشاء اللہ نظارہ دیکھیے آپ لوگ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ابھی فجر کا ٹائم ہے، ابھی ابھی فجر کی نماز ہوئی ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے ایک عمرہ کرنے کے لیے گروپ آیا ہے، انڈونیشیا کا گروپ ہے، ایسا آتے ہیں گروپس۔ اور یہ دیکھیے نظارہ دیکھیے آپ کو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، چلو ٹھیک ہے فرینڈس، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھنا، السلام علیکم۔ آپ سب لوگوں کے لیے دعا کرا ہوں، ان شاء اللہ آپ سب لوگ ادھر آئیں گے ان شاء اللہ، اللہ حافظ۔